ریلیز دینی نشست جماعت رضائے مصطفیٰ سنی داؤنی مسجد ممبئی. آؤ بار بار حضور کا جو شریعہ ہے یہ نصیحت تھی اپنی تحریر اور اپنی تقریر کے ذریعے یہ بتایا کہ ہم کو یہ حکم ہوا نماز میں پانچ بار وہ دعا بندوں کی طرف سے کلام اللہ کا ہے, لیکن بندوں کو یہ تعلیم کہ تمہاری بارگاہ میں آؤ تو اللہ کی ہم اور باقی بیان کرو اور حقیقی مددگار اللہ ہے تو یہ کہو اور ہم سے دعا کرو یوں مانگو کہ صراط المستقیم ہم کو سیدھا راستہ چلا. اور پھر قرآن ہی نے بتایا تفسیر کی راستہ کس کا جن پر تیرا انعام ہوا وہ کون ہے اور سیدھی راہ کیا ہے. تو سیدھی راہ میں دراصل قسم قسم کے شیطان رہتے ہیں اور وہ دعوت دیتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ آؤ اس طرح آ جاؤ یہ سیدھی راہ ہے, کوئی ادھر سے آواز دیتا ہے یہ سیدھی راہ ہے. لیکن سرکار تو عالم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں خطا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خطا وخطا خطوطا عن یمینہ وعن شمالہ ثم قال هذا سبیل اللہ وهذه سبل على كل سبيل منها شيطان يدعو اليه ثم قرا ان هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بار ایک سیدھی لکیر کھینچی اور پھر سیدھی لکیر کے بعد اس کے دائیں بائیں کچھ لکیریں کھینچی اور فرمایا سیدھی لکیر کے بارے میں کہ یہ ہے سیدھی راہ, یہ ہے صراط مستقیم, یہ ہے اللہ کی راہ اور یہ ہے مسلک اعلی حضرت سیدھی راہ. اور دوسری راہیں جو ہیں اس پر کچھ شیطان بیٹھے ہیں جو اپنی طرف بلا رہے ہیں, اپنی طرف دعوت دے رہے ہیں, لیکن سیدھی راہ کیا ہے, راہ اعتدال کیا ہے, وہ کیا ہے, وہ بزرگوں کا راستہ ہے. بزرگوں نے جو تعلیم دی وہ راستہ ہے, بزرگوں نے بتایا اور ہمیں قرآن سے پتہ چلا کہ حضرت عزیر کو حضرت عزیر علیہ السلام کو یہودیوں نے بیٹا کہا خدا کا, حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو عیسائیوں نے بیٹا کہا. تو ہمیں قرآن کی روح سے پتا چلا کہ یہ راہ جو ان کو بلیور کہے کہ یہ بلیور ہیں تو یہ جو راہ ہے یہ منہاج الشیطان ہے, یہ صراط مستقیم نہیں ہے.
تیرا انعام جن پر انعام ہوا اور انعام والے کون ہیں؟ ان لوگوں نے دعا کری تو انہوں نے کہا ہم کو سیدھے آتا دکھا، اور اعلیٰ حضرت نے ترجمہ کیا ہم کو سیدھا آتا چلا۔ بات یہ ہے کہ جن کو پتا ہی نہیں تھا انہوں نے وہ مانگا، اور جنہوں نے دیکھ دیا تھا کہ نبی آئے، صحابہ کرام آئے، حضرت صدیق اکبر آئے، حضرت عثمان غنی آئے، حضرت عمر فاروق آئے، حضرت علی آئے، حضرت حسنین کریمین آئے، غوث اعظم آئے، سیدھی راستہ دکھا دی ہے، خواجہ غریب نواز آئے، سیدھی راہ دیکھ دی ہے، اعلیٰ حضرت آئے، سیدھی راہ بتا دی ہے، حضور مفتی اعظم آئے، سیدھی راہ دیکھ لی ہے، تاج شریعہ کو دیکھ لی ہے، اب ہمیں چلتے رہنا، ہمارے بس میں بات نہیں ہے، ہم کو سیدھی راہ تک نہیں ہے تو علم غیب رسول کا انکار کرے۔ سرکار نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا کو میرے لیے اٹھا دیا، تو میں اس میں اور جو کچھ اس میں ہو رہا ہے قیامت تک میں اس کو ایسے دیکھ رہا ہوں جیسے اپنی ستیلی کو۔ جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے روشن کی، جیسے اب ان سے پہلے انبیاء اکرام کے لیے روشن کی، تو اپنا عقیدہ کیا ہونا چاہیے؟ عقیدہ یہ ہونا چاہیے جو عالم ما کان ما یکون ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو غیب کا علم دیا، اور امام مسیح نے فرمایا فَإِنَّ مِن جُودِكَ الدُّنْيَا وَضَلَتَهَا وَمِن قُلُوبِكَ عِلْمَ اللَّهِ وَالْقَلَمِ۔ اور راہ اعتدال کیا ہے، سیدھی راہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ جنہوں نے ابھی ابھی صحابہ کرام کی صاحب میں گستاخیاں کی، لیکن بزرگوں نے بتایا کہ جو حضرت معاویہ کی شان میں گستاخی کرے وہ جہنم کے کتوں میں سے ہے۔ اور سرکار نے فرمایا کہ جب تم ایسے لوگوں کو دیکھو جو میرے صحابہ پر دشنام دیں، انہیں برا بھلا کہیں، تو تم ان کو کہو کہ لعنت ہے تمہارے اوپر، تمہارے شر کے اوپر۔ ہمیں یہ حکم ہے، اسی کی راہ یہ ہے، تو ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ اس راہ پر رکھے اور اس پر قائم رکھے، اور اس کو اس کی حفاظت کرنا سب سے اہم کام یہ ہے۔ جگہ جگہ یہ آیا کہ سچوں کے ساتھ میں رہو، اور کہیں یہ آیا ایمان والوں ہی سے خطاب ہے، یا ایھا الذین آمنوا آمنوا، اے ایمان والو ایمان لاؤ۔ تو ایمان تو لا چکے، یہ کیا معاملہ ہے؟ ایمان لا وہی ہے کہ اپنے ایمان کی حفاظت کرو، اور ایمان کی حفاظت تو کیسے ہو سکتی ہے؟ وہ سواد اعظم کے ساتھ میں، سرکار نے فرمایا کہ بڑے گروہ کی سواد اعظم کی پیروی کرو، اور جو اس سے الگ ہو گیا وہ جہنم میں گیا۔ تو اب سنی جو ہے وہ اگر اکیلا رہ جائے، اب پر اگر وہ قائم ہے تو اس کے ساتھ میں صحابہ کرام کی اتنی بڑی جماعت ہے، غوث اعظم کی جماعت ہے، اور خواجہ غریب نواز کی جماعت ہے۔ اس پر ہم کو سختی سے قائم رکھے۔ آلہ نے فرمایا تیرے غلاموں کا نقش قدم ہے، اے خدا تو کیا بہک سکے، یہ سنا۔